بہت زیادہ تھریڈس ہیں ہم بتا نہیں سکتے, تو آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ میں رہنا. اس نے اس کا نمبر دے دیا, ایک بچے کو نمبر دیا اور اس نے بھی اس کی ڈیتھ کنفرم کر دی ہے کہ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے. حوا کی بیٹی جائے تو جائے کہاں, جس موڑ سے, جس گلی سے, جس نکر سے اگر وہ گزرتی ہے, رکشے میں ہو, وین میں ہو, تو اسے کتے جو ہیں وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے ہیں. حوا کی بیٹی جائے تو کہاں جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اعظم درد, آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں اعظم درد آفیشیل. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, استہ بستہ پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے. نماز پانچ وقت ادا کیا کریں, والدین کی خدمت کرتے رہا کریں اور ہمسایوں کا رکھے خاص خیال. اگر آپ میرے چینل کے اوپر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل کے بٹن کو یعنی کہ گھنٹی کو انگوٹھے سے یا ہاتھ کی کسی بھی انگلی سے پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. ہمیشہ سچ اور ہمیشہ سچ کا ساتھ دیجئے. لاہور میں پنجاب کالج میں آپ نے واقعہ سنا کہ بالکل وائرل قسم کا یہ موضوع بن چکا ہے جناب, ہر زبان پر یہ چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ, تو اس کے اوپر ڈسکس کرتے ہیں. پہلے آپ یہ آڈیو سن لیں. بہت زیادہ تھریڈس ہیں ہم بتا نہیں سکتے, تو آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ میں رہنا. اس نے اس کا نمبر دے دیا, ایک بچے کو نمبر دیا اور اس نے بھی اس کی ڈیتھ کنفرم کر دی ہے کہ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے. جی تو میرے ناظرین, آڈیو آپ نے سنی, آپ دیکھیں, آپ خود بھی اس کا جو ذہن میں ایک گمان ہوتا ہے, وہم ہوتا ہے کہ ہماری مائیں, بہنیں, بیٹیاں اگر خدا نہ خواستہ گھر سے کسی کام کے سلسلے میں شہر بازار جاتی ہیں تو یقین کریں انسان انہیں نہیں, درندے قسم کے لوگ جو ہیں نا وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہے ہوتے ہیں. کئی بار ایسا ہوا ہے کہ اگر موٹر سائیکل پہ لیڈیز جا رہی ہیں کسی بھائی کے پیچھے, کسی باپ کے پیچھے یا کسی اپنے مرد کے پیچھے, جناب آنے والا موٹر سائیکل کا جو سوار ہے وہ اسے, چاہے اس کے پیچھے بھی لیڈیز بیٹھی ہو, اسے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر جناب یوں دیکھتا رہے گا جب تک وہ موٹر سائیکل اوجھل نہ ہو جائے. میں حیران پریشان ہوتا ہوں کہ آخر حوا کی بیٹی جائے تو کہاں جائے. پناہ خدا کی, ہم پتہ نہیں مسلمان ہیں یا انسان ہیں یا پتہ نہیں, اب آپ میری بات سمجھ چکے ہوں گے. جناب آپ جہاں ہیں اپنا رول ادا کرتے رہا کریں اور انسانیت کو ترجیح دیں, انسان بننے کی آپ اور میں کوشش کریں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, ہستہ بستہ پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے. نماز پانچ وقت ادا کیا کریں, والدین کی خدمت کرتے رہا کریں, ہمسایوں کا رکھے خاص خیال. کوشش کریں کہ مجھ سے کسی کو تکلیف نہ ہو, آپ سے کسی کو تکلیف نہ ہو. اللہ نگہبان.